اس کے بعد قیامت کا ایک منظر کھینچا گیا, تین قسم کے لوگوں کے قیامت کے میدان. ایک کون ہوگا جو کہے گا کاش میں نے اللہ کے حقوق کے اندر زیادتی نہ کی ہوتی, اللہ کے حقوق ادا کیا ہوتا. کہے گا ان تقول نفس یا حسرت علی ما فرطت فی جنب اللہ وان کنت لمن الساخرین, اللہ کے بارے میں میں نے زیادتی سے کام نہ لیا ہوتا, اللہ کے مقرر کردہ حقوق اور فرائض کو میں نے ادا کیا ہوتا. یہ بولے گا کاش ایسا ہوتا, یا حسرت علی ما فرطت فی, ہائے حسرت میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں کی نافرمانی نہ کی ہوتی. ایک تو یہ ہوگا جو اپنے آپ کو کوسے گا, اور ایک ہوگا اپنے آپ کو نہیں کوسے گا, سارا معاملہ تقدیر کے اوپر ڈال دے گا. کیا کہے گا او تقول لو ان اللہ ہدانی لکنت من المتقین, میں جنت میں چلا گیا ہوتا اگر اللہ مجھے ہدایت دے دیتا تو میں بھی متقی ہو جاتا, اور تقوی کا انجام جنت ہے تو مجھے اللہ نے ہدایت ہی نہیں دی. اس نے معاملہ تقدیر کے اوپر ڈال دیا. یہ دوسری قسم ہے, پہلے نے تو اپنے گناہ کو اپنی جانب منسوب کیا, دوسرے نے اپنے گناہ کو تقدیر کے اوپر ڈال دیا. در حقیقت گناہ کرنے کے بعد اعتراف نہ کرنا گناہ کا, اور یہ نہ کہنا کہ اے میرے رب میں نے اپنے نفسوں کے اوپر ظلم کیا, اپنے نفس کے اوپر ظلم کیا, بلکہ یہ کہے میری تقدیر میں لکھا ہوا تھا اس وجہ سے میں نے شیطان نے کروا دیا. تقدیر کے اوپر اپنے گناہ کا وبال ڈال دینے والا در حقیقت شیطان کے رستے پر چل رہا ہے. یہ دوسری قسم ہے. ایک قسم تو یہ ہوگی اپنے گناہ کو اپنی جانب منسوب کرے گا اور پچھتائے گا, دوسرا یہ ہوگا اپنے گناہ کا وبال تقدیر کے اوپر ڈال دے گا کہ اللہ اگر مجھے ہدایت دے دیا ہوتا تو میں متقی ہو جاتا, جنت میں چلا جاتا, مجھے جہنم میں نہ جانا پڑتا. اور تیسرا بولے گا او تقول حين ترى العذاب لو ان لي كره فاكون من المحسنين, تیسرا گروپ یہ بولے گا کہ جب عذاب دیکھے گا, حين يرى العذاب, جب عذاب کو دیکھے گا تو یہ کہے گا افسوس کاش مجھے دنیا میں دوبارہ بھیج دیا جاتا اور میں اچھا بن کر کے آتا, نیک بن کر کے آتا. او تقول حين يرى العذاب لو ان لي كره, کاش ایک بار مجھے دنیا میں بھیج دیا جاتا تو میں نیک بن کر کے آ جاتا. یہ کتنی قسم ہو گئی انسانوں کے میدان میں, تین قسمیں. ایک نے گناہوں کو اپنی طرف منسوب کر کے حسرت کا اظہار کیا, دوسرے نے اپنے گناہ کو اول تقدیر کو اوپر ڈال دیا, تیسرا یہ تمنا کرا کہ کاش مجھے دنیا میں بھیج دیا جاتا. آپ کو اطلاع دے دی گئی ہے کہ ان تینوں میں سے ایک بھی مت بننا, ابھی سے تیاری کرنی شروع کر دو تاکہ ان تینوں میں سے کسی بھی گروہ میں داخل مت ہونا. پرچ آؤٹ کر دیا گیا. بعد میں یہ نہ کہنا, پھر نہ کہنا ہمیں خبر نہ ہوئی, بعد میں مت بولنا کہ ہمیں بتایا نہیں گیا, پرچ آؤٹ کر دیا گیا.